السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستو، یہ میرا دوسرا چینل ہے، اسی چینل پر ویڈیو اپلوڈ ہوا کریں گی۔ آپ سے گزارش ہے کہ آپ اس چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، لائک کریں، کمنٹس کیا کریں، اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہیں۔ ایک آدھا منٹ بھی نہیں لگتا یہ سارا پروسیس کرنے میں، تو آپ سے گزارش ہے کہ اس کو سبسکرائب ضرور کریں۔ بعض دوستوں کو چھینکیں صبح صبح بکثرت آتی ہیں، بہت زیادہ آتی ہیں، یہ ان کی روزانہ کی روٹین ہوتی ہے۔ سردیوں میں مسئلہ زیادہ ہوتا ہے، گرمیوں میں کم ہوتا ہے۔ اگر تو وہ ناک کے حدود بڑے ہوئے ہیں تو اس کی ویڈیو میں نے ڈالی ہوئی ہے، وہ دوائی استعمال کر لیں، دوائی کا نام لیمنا مائنر ہے۔ اگر ناک کے حدود بھی نہیں بڑے ہوئے اور کوئی پرابلم بھی نہیں ہے تو صبح صبح اگر آپ کو روزانہ چھینکیں آتی ہیں، چھینکوں کا مسئلہ ہے، تو اس کے لیے میں دوائی بتلا رہا ہوں، ریک دیسی جو ہے وہ بھی آپ کو بتاؤں گا۔ تو جلسیمیم دوائی کا نام ہے، 200 طاقت آپ نے لینی ہے صبح شام، دو دو قطرے آدھے گلاس پانی کے اندر کھانے سے آدھا گھنٹہ پہلے۔ اور ایک گل بنفشہ آپ نے پنساری سے لے کر اس کا قہوہ پینا ہے روزانہ ایک مرتبہ، انشاءاللہ آپ کی یہ چھینکیں ختم ہو جائیں گی۔ ہمارا صرف آپ سے دوستوں مطالبہ یہ ہے، گزارش ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، لائک کریں، کمنٹس کریں، دوستوں کو بتائیں، اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہے۔ انشاءاللہ بشرطِ زندگی پھر ملیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔